فبأي آلاء ربكما تكذبان. شیعہ لڑکی سے نکاح نہ کریں، ہم طائف گئے تھے، عمرے کا ارادہ نہیں تھا، بار حنفی مسلک میں دم ہے، ارادہ تھا یا نہیں تھا، چونکہ طائف میقات ہے، عورتوں کو مردوں کی طرح نہ رکھو، سجود میں زمین کے ساتھ بدن ملانا چاہیے، جتنا ان کا پردہ رہے گا اتنا ثواب زیادہ رہے گا. مسجد عائشہ نہیں، ہم دوبارہ عمرہ کر سکتے ہیں، بالکل کر سکتے ہیں. میقات احرام باندھنے کے بعد اگر مرد حمام میں جائے اور نیچے والی چادر کھول کے بیٹھے، نہ کھولے گا تو کیا چادر میں پیشاب کرے گا؟ اس کا کوئی عقل ہے دنیا میں؟ یا عمرہ آپ کا نیچے والی چادر میں باندھا ہوا ہے کہ جب کھولو گے تو بھاگ جائے گا؟ بھائی نے بیوی کو ایک وقت میں 60 بار طلاق دی، تو 3 پکی ہو گئی، باقی رہ گئی. میرا بھائی جو ہے 20 بار حفظ کر چکا ہے، آگے شوق سے نہیں پڑھتا. دعا کرو اور کسی اچھے قاری کے پاس بٹھاؤ. یہ جو حافظ مارتے ہیں نا لوگ، اسی وجہ سے بچے نہیں پڑھتے. جو مارنے والے ہیں ان جلادوں کے پاس کبھی اولاد کو نہ پڑھاؤ، ان کے پاس پڑھاؤ جو نفسیاتی طور پہ بچے کو قائل کریں پڑھنے کے لیے. رمضان میں عمرہ حج کے برابر تو کیا، حج یعنی حضور کے ساتھ حج کے برابر، لیکن حج فرض ادا نہیں ہوگا، اس کے برابر ہے، یہ نہیں کہ حج ہے. زندہ بندہ اگر معذور ہے تو اس کے لیے طواف کر سکتے ہیں. دوران طواف درود شریف پڑھا ٹھیک ہے، دوسرا طواف نفلی شروع کیا، جنازہ شروع ہو گیا، جنازہ پڑھ کے اسی جگہ سے پھر آگے چلا جائے. ہاتھ کے اشارے سے حجر اسود کو اگر ہاتھ لگ جائے پھر چوم لے، ورنہ چومنے کی ضرورت نہیں ہے. مکے میں اگر صدقہ فطر دیں گے، یہاں کے اعتبار سے دیں گے. میں طواف کا عمرہ کر رہی تھی، طواف کے چھٹے چکر میں ہاتھ غلاف کعبہ پہ لگ گیا، کوئی بات نہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا. ایک عمرہ ایک کے لیے ہوتا ہے. میں نے عمرے کے لیے آئی، احرام باندھنے کے بعد نفل نہیں پڑھ سکی، کوئی حرج نہیں.